नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हजरात बखैर आफियत होंगे और अल्लाह ताला से मैं दुआ गो भी हूँ कि अल्लाह ताला मुझे और तमाम उम्मत मुस्लिमा को बखैर आफियत रखे। देखिए, पिछली कई वीडियो से हम आपके सामने तज़किरा कर रहे हैं हज़रत इमाम महदी और दज्जाल के खुरूज का, यानी कि क़ुर्ब क़यामत का। आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प है, बहुत ही ज़्यादा मालूमात पर मबनी है। इसको बगौर समात फरमाएं। एक सहाबी है तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और उन सहाबी की बाकायदा दज्जाल से मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात का तज़किरा उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर किया, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस वाक़े की तस्दीक की और बाकायदा लोगों को जमा किया। हदीस सुनिए, ये रिवायत मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, सही दर्जे की रिवायत है। फातिमा बिनते कैस इस रिवायत की राविया हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज के बाद आपने ऐलान किया तमाम के तमाम लोग अपनी जगह बैठे रहें, और तमीम दारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पूरा वाक़या कि जिसमें उन्होंने दज्जाल से मुलाकात की थी और दज्जाल ने स्पेशली तौर पर 3 सवाल किए थे, और उन तीनों सवालों का ताल्लुक इस वक्त का जो मौजूदा इसराइल है उससे है। तो पहले वाक़या सुनिए, फिर दज्जाल के सवालात सुनिए, फिर उसके बाद उन सवालात पर मैं तबसरा करूँगा और दज्जाल के सवालात का इसराइल से क्या ताल्लुक है, और फिर उन चीज़ों की करंट सिचुएशन क्या है। तो गौर से सुनिए। देखिए, फातिमा बिनते कैस की रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए और आपने लोगों को जमा किया, आपने लोगों को कहा बैठ जाओ, और अल्लाह के नबी ने कहा कि शख्स तमीम दारी हैं, ये पहले ईसाई थे और अब इन्होंने इस्लाम कबूल किया है, और वो फितना जिससे मैं तुम लोगों को डराया करता था दज्जाल का, इन्होंने दज्जाल से मुलाकात की है। और फिर पूरा वाक़या अल्लाह के नबी ने सुनाया कि ये अपने काफ़िले के साथ 30 आदमियों का काफ़िला था, ये समंदर में सफ़र कर रहे थे। अचानक समंदर में एक तूफ़ान बपा हो गया, और जब तूफ़ान आया तो उनका जहाज़ हिचकोले खाता हुआ कभी इधर कभी उधर कभी उधर, हवा उसको इधर उधर ढकेलती रही। आखिरकार एक जगह पर जाकर उन्होंने एक नामालूम जजीरे पर लैंड किया। नामालूम जजीरे पर वो लोग उतरे, और जब उस नामालूम जजीरे पर उतरे, जिसको हम इंग्लिश में आइलैंड कहते हैं, टापू भी बोल देते हैं, वहां पर जब वो उतरे तो उन्होंने देखा कि एक ऐसी मखलूक है जिसके जिस्म पर बहुत ज्यादा बाल हैं। बालों की कसरत की वजह से वो पहचान में नहीं आ रही वो मखलूक कि ये मर्द है या औरत है, मेल है या फीमेल है। तो उन्होंने पूछा तू कौन है, तेरा नास हो, तू कौन है, ये अल्फाज हैं हदीस के जिसका मैं तर्जुमा कर रहा हूं। तो वो कहने लगा मैं जसासा हूं, और यही करीब गिरजा में या एक इमारत में एक शख्स है जो तुम्हारा बड़ी शिद्दत से इंतजार कर रहा है। तो वो कहते हैं तमीम दारी कि हमें खतरा हुआ कहीं वो शैतान ना हो। हम तेजी में उस इमारत के पास गए तो हमने एक शख्स देखा बड़े ही कद काठी का, और उसके कद काठी का शख्स देखा, वो बेड़ियों में कैद है, उसके पैरों में बेड़ियां पड़ी हुई हैं, उसके जो हाथ हैं वो गर्दन पर बंधे हुए हैं, और नामालूम जजीरा है। तो हमसे उस शख्स ने सवाल किया कि तुम कौन हो। तो हमने बताया कि हम अरब से आए हैं और ऐसे ऐसे हमारे साथ ये वाक़या हुआ, और हमें एक ऐसी मखलूक मिली जिसके जिस्म पर इतने ज़्यादा बाल थे हम उसे पहचान नहीं पाए। उसने कहा मैं जसासा हूँ और तुम्हारा एक शख्स इंतज़ार कर रहा है, और हमने सोचा पता नहीं वो शख्स कौन है, मतलब शैतान ना हो। तो उसने कहा तुम लोग अरब से आए हो, अच्छा ये बताओ बैसान के खजूरों का क्या हाल है। पहला सवाल, बैसान एक शहर है, उसके खजूरों, उस पर मैं अभी बाद में तफसीर करूँगा बैसान इस वक्त कहाँ पर है, बैसान के खजूरों का क्या हाल है। तो साहबी कहते हैं हाँ वहाँ खजूरें आती हैं, खजूर के बागात। तो दज्जाल कहता है एक वक्त आएगा वो खजूर के बागात खत्म हो जाएंगे। दूसरा सवाल दज्जाल ये करता है तबरिया की झील का क्या हाल है, यानी उस झील के। तो साहबी ने पूछा तेरी मुराद क्या है। तो उसने कहा उस झील के अंदर पानी है या नहीं है। साहबी कहते हैं उसके अंदर पानी मौजूद है। तो उसने कहा एक वक्त आएगा उसका पानी खुश्क हो जाएगा। फिर साहबी से पूछा जुगर के चश्मे का क्या हाल है। तो साहबी ने कहा तेरी मुराद क्या है। उसने कहा उसके अंदर पानी है या नहीं है। तो साहबी ने कहा हाँ पानी है। तो उसने कहा एक वक्त ऐसा आएगा कि उसके अंदर से पानी खुश्क हो जाएगा। 3 सवालात 3 किए। अब फिर उसने पूछा नबी उम्मी का क्या हाल है। तो उन्होंने कहा कि हाँ उनकी ब्यासत हो चुकी है और वो मक्कतुल मुकर्रमा से मदीना हिजरत करके आ गए हैं। बोले अच्छा मदीना हिजरत करके आ गए हैं, तो अरबों के साथ क्या मामला हुआ, अरबों से उनकी जंग हुई है, फातिह कौन हुआ। तो साहबी कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह फातिह हो गए हैं। बोले हाँ यही, और अरबों के जो इर्द गिर्द के लोग हैं उन तमाम लोगों ने मोहम्मद की इताअत कबूल कर ली है। तो दज्जाल कहता है देखिए कि ये उनके लिए बेहतर था, उन्होंने इताअत कबूल कर ली है। और
تو صحابی کہتے ہیں تو اپنا تعارف بتا، تو کون ہے؟ اس نے کہا انا الدجال، میں دجال ہوں، ان قریب میرا خروج ہو جائے گا، ان قریب مجھے نکلنے کی اجازت مل جائے گی۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، دیکھیے روایت صحیح درجے کی ہے۔ اب دجال کے تینوں سوالات پر میں آپتا ہوں۔ پہلا سوال تھا بیسان، دیکھیے بیسان ایک شہر ہے اور یہ شہر فلسطین کے اندر واقع تھا۔ 1924 میں خلافت عثمانیہ کے ٹوٹنے کے بعد یہ اردن کا حصہ بن گیا، جس کو ہم جارڈن کہتے ہیں۔ 1948 میں جب اسرائیل نے قبضہ کیا فلسطین پر اور اپنے ایک ملک کا اعلان کیا تو پھر یہ اسرائیل کا حصہ بن گیا بیسان۔ بیسان ایک زمانے میں، یعنی جو اللہ کے نبی کا زمانہ ہے، کھجوروں کے لیے بڑا مشہور تھا۔ جیسا کہ آج کل ایسا ہوتا ہے، جیسا کہ میں رہنے والا ہوں تو ملیح آباد لکھنؤ کا جو ایریا ہے آموں کے لیے بڑا مشہور ہے، تو اسی طریقے سے اس زمانے میں بیسان کھجوروں کے لیے مشہور تھا، جیسا کہ آج کل مدینہ المنورہ کھجوروں کے لیے مشہور ہے۔ تو اس نے دجال نے کہا ایک وقت آئے گا وہاں کھجور کے باغات ختم ہو جائیں گے، اور یہ علامت آج سے 500 سال پہلے پوری ہو چکی ہے اور اب 100% پوری ہو چکی ہے۔ کیسے؟ علامہ یاقوت حموی رحمۃ اللہ علیہ ایک مؤرخ ہیں جنہوں نے کتاب لکھی ہے معجم البلدان کے نام سے۔ وہ سیاح تھے، پوری دنیا کی سیر، دنیا کے بہت زیادہ شہروں کی علاقوں کی سیر کری ہے۔ تو علامہ یاقوت حموی 626 ہجری میں ان کا انتقال ہوا ہے، یعنی کہ آج سے تقریباً 800 سال پہلے۔ اور وہ لکھتے ہیں اپنی کتاب کے اندر کہ میں بیسان گیا اور میں نے صرف 2 کھجور کے باغ پائے، اور اس وقت جو کرنٹ سچویشن ہے، آپ نیٹ پر سرچ کر سکتے ہیں، بیسان میں کھجور کے باغ بالکل بھی نہیں ہے۔ وہاں کھیتی ہوتی ہے، وہاں غلہ ہوتا ہے، وہاں گیہوں ہوتے ہیں، اور وہاں کھجور کے باغ بالکل نہیں ہے، کھجور کے باغ کا نام و نشان نہیں ہے۔ تو یہ علامت، کیونکہ اس کا ان تینوں سوالوں کا تعلق دجال کے خروج سے ہے، تو دجال کے خروج کی ایک علامت کافی دنوں پہلے پوری ہو چکی ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے سوال کی طرف۔ دجال نے سوال کیا تبریہ کی جھیل کا کیا حال ہے؟ تبریہ کی جھیل یہ اس وقت اسرائیل کے اندر واقع ہے، اسرائیل کا جو شہر اسرائیل کے اندر واقع ہے، اور تبریہ کی جو جھیل ہے وہ تقریباً 23 میٹر چوڑی ہے اور 166 میٹر لمبی ہے اور 157 فٹ اس کی گہرائی ہے، لیکن قدرتی طور پر، اور میٹھا پانی اس کا ہوتا ہے، اسرائیل اسی پانی کو پائپ لائن کے ذریعے سے استعمال کر کے پورے اپنے ملک میں پہنچاتا ہے۔ یہ جو پانی ہے قدرتی طور پر بڑی تیزی کے ساتھ خشک ہو رہا ہے، اور آج سے 15-20 سال پہلے کی رپورٹ یہ تھی کافی تیزی سے تبریہ کی جھیل کے اندر پانی سوکھ رہا ہے۔ اسی طریقے سے تیسرا سوال بھی اس کا پانی کے تعلق سے تھا، زغر کے چشمے کا کیا حال ہے؟ دیکھیے زغر یہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھی، تو جو چشمہ تھا عین، اصل میں عربی زبان میں عین بولتے ہیں چشمے کو، تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی کا جب انتقال ہوا تو اس چشمے کے پاس ان کو دفنایا گیا، تو اس چشمے کا نام پڑ گیا عین زغر، یعنی زغر کا چشمہ۔ وہ جو چشمہ ہے اس کے اندر ایک زمانے میں بہت پانی تھا، لیکن اب دھیرے دھیرے اس چشمے کا پانی بھی خشک ہو رہا ہے، اور چشمے کے اندر پانی خشک ہونے کے قریب پہنچ چکا ہے۔ تو تینوں علامت، تینوں سوال دجال کے اسرائیل کے تعلق سے ہیں، یعنی اس وقت اسرائیل کا وجود بھی نہیں تھا۔ 1400 سال قبل دجال سے صحابی رسول کی ملاقات ہوتی ہے اور وہ سوال کرتا ہے اسرائیل کے بارے میں، یعنی جو 3 سوال ہیں ان کا تعلق اسرائیل سے ہے، بیسان کا، تبریہ کی جھیل کا، زغر کے چشمے کا، اور وہ تینوں علامات بھی پوری ہو چکی ہیں۔ بیسان کے کھجور کے باغات ختم ہو چکے ہیں، تبریہ کی جھیل سوکھ چکی ہے، زغر کا چشمہ سوکھ رہا ہے، تو تینوں علامتیں پوری ہو چکی ہیں۔ تو اس سے پتہ یہ لگتا ہے کہ دجال کے خروج کا وقت بہت زیادہ قریب آ چکا ہے۔ ایک بات، اسرائیل کا وجود، کیونکہ اس دور میں تو اسرائیل فلسطین تھا، اور دجال، یہ جو اسرائیل ہے یہ دجالی ریاست ہے، اور یہ جو دجال ہے یہ یہودیوں کا جھوٹا خدا ہے۔ باقاعدہ طور پر یہودی اس کا انتظار کر رہے ہیں، اس کے منتظر ہیں، اس کے خروج کی دعائیں مانگ رہے ہیں، حتیٰ کہ بعض محققین یہ لکھتے ہیں کہ جو اسرائیل کے یہودی ہیں ان سے دجال ٹچ میں ہے، رابطے میں ہے، دجال ٹچ میں ہے، رابطے میں، اور یہ جو یہودی لابی ہے اس سے احکامات لیتے ہیں اور سسٹمیٹک طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ دجال کسی بات پر غصہ ہو کر اچانک ظاہر ہوگا، تو اس لیے دجال، یہ اسرائیل دجالی ریاست ہے، اور یہ دجال یہودیوں کا جھوٹا خدا ہے۔ 1400 سال پہلے دجال سوال کرتا ہے 3، اور ان تینوں سوال کا تعلق کہاں سے ہوتا ہے؟ اسرائیل سے، دجالی ریاست سے۔ اور پھر حدیث پاک میں یہ آتا ہے کہ دجال جو قتل ہوگا وہ لد گیٹ پر قتل ہوگا، لد، اور لد یہ اسرائیل کا شہر ہے، اور اس کے برابر میں باقاعدہ انہوں نے ایئرپورٹ بنایا ہوا ہے، تو لد گیٹ، اور وہاں پر ایک محل بنایا ہوا انہوں نے، اور وہاں پر لکھا ہوا ہونا یخرج ملک السلام،
یہاں سے ہمارا سلامتی کا بادشاہ خروج کرے گا۔ یہ باقاعدہ لکھا ہوا ہے اس محل کے لیے، یعنی کہ دجال کا محل بھی تیار ہو چکا ہے۔ اور حدیث پاک میں آتا ہے لد گیٹ پر جا کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس کو خنجر سے قتل کریں گے، یعنی اس کے پوری تیاری دجال کے آنے کی ہو چکی ہے۔ وہ اس محل میں وہاں قیام کرے گا اور وہیں پر انشاءاللہ وہ قتل کیا جائے گا۔ تو دیکھیے ابھی یہ سلسلہ باقی ہے، آپ اسی طریقے سے جڑے رہیے انشاءاللہ۔ بہت سی معلوماتی چیزیں میں آپ کے سامنے لانے والا ہوں اور بہت ساری چیزیں آپ کے سامنے پیش کرنے والا ہوں۔ اپنی نیک دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔